वेलकम टू यास्मीन्स ऑडियो नॉवेल्स। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नॉवेल्स को लाइक शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ साथ फीडबैक देना मत भूलिएगा। तो चलते हैं आज की नॉवेल की जानिब, जिसका नाम है ऐन शक्ले कल्ब। इस नॉवेल को तहरीर किया है गौहर इलियास जलाली ने। ना चैन आए जो जीने में, तो मरने से सुकून होगा। मोहब्बत हद से बढ़ जाए तो लाजिम है जुनू होगा। पेशे लफ्ज। ये कहानी सुनते ही इस कदर मुतासिर हुआ कि मैंने पहली बार इस अंदाज में कलम उठाने की मुहारत की। मुझे खुद भी अंदाजा नहीं था कि मैं इसे लिख पाऊंगा, लेकिन हकीकत पर मबनी ये कहानी कलम के ज़ेरे असर और आंख पर अपने किरदारों के साथ तख्लीक पाती गई। इस कहानी में मौजूद हर किरदार और मनाजिर हकीकत पर मबनी है, लेकिन मुसालिहत के पेशे नज़र तकरीबन सभी किरदारों को नया नाम दिया और मनाजिर के मुकामात भी तब्दील करना ज़रूरी करार पाया ताकि पर्दा पोशी रहे। इसके अलावा अगर किसी शख्स को इन किरदारों से मुशाहबत महसूस होती हो तो ये महज इत्तेफाक है, क्योंकि ये किरदार आज भी हमारे इर्द गिर्द किसी न किसी सूरत में मौजूद हैं। गौहर इलियास जलाली। हरफे सपास। कैफियत इश्क में से गुजर जाना बजाते खुद एक बड़ा तजुर्बा है। ये तजुर्बा कैसा है, इसे फकत वही जान सकता है जिस पर ये कैफियत गुजरी हो। हालो खाल महू सकरिया जो भी कश्फो अहवाल होते हैं या रूह जिस्म पर कोई भी वारदात होती है, ये वही जानता है जिसे इश्क चुन लेता है। अगरचे इश्क हो जाना बहुत बड़ी बात है, चे जायका इश्क किसी को चुन ले, यही खुशकिस्मती है। राह सुलूक पर चलना और राह सुलूक पर डाल दिया जाना उतनी ही मुख्तलिफ हालतें जितनी मुहिब और महबूब में होती हैं। यहीं से शौक और मुराद का फर्क वाजे हो जाता है। ये वो एहसासात हैं जो ऐन शक्ले कल्ब का जुस्ता जुस्ता मुताला करने के बाद मुझे हासिल हुए। बिलाशुबा ये मेरे लिए एक खुशगवार तजुर्बा साबित हुआ है। ऐन शक्ले कल्ब मोहतरम गौहर इलियास जलाली की वो काविश है जो वाक़तन मुतासिर कुन है। इसमें अहवालो इंकिशाफ के अलावा वो एहसास और तासुरात भी मौजूद हैं जो ना सिर्फ मुतासिर करते हैं बल्कि नई सोचों की बुनियाद भी बुनते हैं। गौहर ने लाशऊरी तौर पर वो कुछ कह देना चाहा है जो किसी सूफी या दरवेश को कहना होता है। जाहिर है उसकी बुनियादी वजह इश्क के सिवा और कुछ नहीं हो सकती। गौहर इलियास जलाली ने शौके मुताला में जो भी हीरे मोती नगीने और जवाहरात इकट्ठे किए हैं, उन सबको एक दरवेश की मानिंद ना सिर्फ लुटाते हैं बल्कि यूं लगता है कि उन जवाहरात की उनके पास कमी नहीं है। एक तासुर जो गौहर की तहरीर से मुझे मिला वो ये भी है कि इतना पढ़ो कि छलक पढ़ो। अपनी इस तहरीर में गौहर यूं छलका है कि बह निकला, एक ऐसे चश्मे की मानंद के जो शिद्दत से अपना इजहार करना चाहता है और फिर पुरसुकून होकर अपनी राह बनाकर खुद चल पड़ता है। गौहर का ज़ौक़ और शौक़े मुताला पूरी शिद्दत के साथ उसकी इस तहरीर में मिलता है जो बहरहाल मुतासिर कुन है।
علم کو اگر ایک سمندر تصور کر لیا جائے تو اس کے ساحل پر کھڑے ہو کر نہ علم سمندر کی وسعت کا اندازہ کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی گہرائی کا، کیونکہ نہ تو علم سمندر کا کوئی کنارہ ہے اور نہ ہی اس کی کوئی طے ہے کہ جہاں تک پہنچ جانا ممکن ہو۔ ہاں، جب کوئی اپنے آپ کو علم سمندر کے حوالے کر دیتا ہے تو پھر انکشافات کی ایسی دنیا میں جا پڑتا ہے کہ نہ تو اسے گہرائی کی شد و بدھ رہتی ہے اور نہ ہی کنارہ تلاش کرنے کی جستجو۔ گوہر کی تحریر دیکھنے کے بعد یوں لگتا ہے کہ جیسے اس نے علم سمندر میں غوطہ لگا دیا ہے۔ وہاں جو بھی انکشافات اس کے ہاتھ لگے ہیں وہ پوری شد و مت کے ساتھ دنیا کو دکھانا چاہتا ہے۔ ایسے میں جب کہ اظہار میں شدت ہو تو بہت سارے تکنیکی معاملات حس و خشاک کی مانند بہہ جاتے ہیں۔ یہاں قاری پر فرض عائد ہوتے ہیں کہ وہ اس علمی خزانے سے گوہر خود چنے جو شوق کے ساحل پر بکھرے پڑے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ گوہر نہ صرف اظہار کی تہ در تہ پرتوں کو سمجھتا چلا جائے گا بلکہ علم سمندر سے مزید انکشافات کو پیش کرے گا۔ میری نیک خواہشات اور دعائیں اس کے ساتھ ہیں۔ والسلام، امجد جاوید۔ عین شکل قلب۔ غلام رسول بری امام سرکار کے دربار سے نکل کر جب جوتے پہن رہے ہوتے ہیں تو ایک مجذوب روک لیتا ہے۔ کیا بات ہے بچہ، کیوں پریشان ہے؟ مجذوب کے پوچھنے پر غلام رسول کچھ نہیں کہہ کر بیرونی دروازے کی طرف چل پڑتے ہیں۔ 11 سال جس اچھی خبر کی آرزو اور انتظار میں اللہ کے حضور روتا گڑ گڑاتا رہا، جب وہ لمحہ آیا ہے تو کچھ نہیں کہہ کر گزرنا چاہتا ہے۔ ٹھیک ہے غلام رسول، تیری مرضی۔ غلام رسول پڑھے لکھے اور پڑھانے والے شخص تھے، ایک دم سے ٹھٹک جاتے ہیں۔ کچھ لوگ شکستہ حال، الجھے بال اور پھٹے پرانے کپڑے پہنے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ اگر وہ کسی معاملے میں اللہ کی قسم اٹھا لے تو اللہ سبحانہ و تعالی ان کی قسم کو رد نہیں فرماتا۔ کشف المعجوز میں لکھی گئی حدیث مبارکہ کا ترجمہ غلام رسول کا ذہن دہراتا ہے۔ انسانی ذہن بھی کمال کی چیز ہے، ہر چیز کو اپنے اندر محفوظ کر لیتا ہے، چاہے اس کا تعلق دیکھنے، سننے، سونگھنے یا پھر محسوس کرنے سے ہی کیوں نہ ہو، اور جب چاہتا ہے، جس وقت چاہتا ہے اس کو دہراتا ہے اور کبھی چھپا جاتا ہے، لیکن کوئی بھی نقش مٹاتا نہیں ہے۔ اللہ کی قسم، اس سونے کا فرمان، اس سونے کی طرف سے سچا اور ان دونوں کے جیسا سونا ہے جو اس وقت تیرا ذہن دہرا رہا ہے۔ مجذوب مجذوبیت کے دائرے سے نکل کر غلام رسول کو کہتا ہے۔ غلام رسول فوراً آگے بڑھ کر ان کے پاؤں پکڑنے لگتا ہے تو مجذوب اسی رفتار سے پیچھے ہٹتے ہوئے جلال میں آ جاتا ہے۔ کیوں مجھے پکڑوانے کے در پہ ہے؟ پہلے کچھ نہیں کہہ کر نکلنے لگا تھا اور اب کچھ نہ کہہ کر میرا سب کچھ لینے کی لگا ہے۔ کمال چیز ہو تم بھی، اپنی بھوک میں تمہیں کسی کا احساس ہی باقی نہیں رہتا۔ معاف کیجیے گا، میں نے آپ کو پہچانا نہیں۔ غلام رسول سیدھے کھڑے ہوتے ہوئے ندامت سے کہتے ہیں۔ اس میں معذرت کی کیا بات ہے؟ مجذوب پھر مجذوبیت سے باہر آتا ہے، شاید اس لیے کہ وہ غلام رسول سے مخاطب ہے۔ تم لوگ تو خود کو نہیں پہچانتے، مجھے کیا خاک پہچانو گے؟ اور ویسے بھی میری پہچان ہی کیا ہے؟ ایک خالی کاسا، اور جس کا کاسا خالی ہو اسے تو اس کے بہن بھائی حتیٰ کہ اس کے ماں باپ پہچاننے سے انکار کر دیتے ہیں۔ میں ایک دفعہ پھر شرمندہ ہوں، میرا مقصد آپ کی گستاخی یا دل دکھانا نہیں تھا۔ غلام رسول اب وضاحت پیش کرتے ہیں۔ دراصل مجذوبیت کی آڑ میں نہ جانے کتنے دھوکے باز اور مجرم
मफरूर फिर रहे हैं कि अब तो असल और नकल की पहचान ही नहीं रही। गुस्ताखी या दिल दुखाने वाली बात तुमने खूब कही गुलाम रसूल। मजजूब एक कहकहा बुलंद करता है। दिल उसका दुखता है जिसे लोगों से कुछ तवक्को हो, और गुस्ताखी तू क्या करेगा, वो तो इज्जो मंतशा वो तो जिल्लु मंतशा। रही बात असल और नकल की, तो मजजूब अब हल्का सा मुस्कुराता है। असल चीज मिलनी आसान होती तो फिर नकल क्यों आती बाजार में। असल के लिए हमें अपनी असल की तरफ पलटना पड़ता है ताकि अकल इस्तेमाल करके नकल को परख सके। बहरहाल तेरे अंदर सच्चाई और तेरे ऊपर अकल मौजूद है, इसीलिए मैं इतनी देर से तेरे साथ सर खपा रहा हूँ, वरना मेरे जिम्मे बड़े काम हैं जिनका मैं जवाब दे भी हूँ, और जवाब लेने वाला बड़ा ही सख्त और जब्बार और कहार है। ये कहते हुए मजजूब एकदम से कांप जाता है। छोड़ने पर आए तो समंदर की झाग से ज्यादा गुनाह करने वाले को छोड़ दे, और अगर पकड़ने पर आए तो गुनाह के ख्याल पर ही पकड़ लेता है। अदल करे ते थर थर कंबन ऊंचियां शाना वाले, फजल करे तो बख्श जावन मेरे जिए मुंह काले। इस शेर को अपनी तर्ज में पढ़ने के बाद मजजूब सर झुकाए थोड़ी देर खड़ा रहता है, जैसे कोई मुल्जिम कठेरे में खड़ा फैसले का मुंतजर हो। फिर सर उठाकर उसी शान के साथ खड़ा हो जाता है कि जैसे उस सर ने दुनिया के आगे झुकना सीखा ही ना हो। तू अब तक यही खड़ा है? मजजूब एकदम से अजीब सा सवाल कर देता है। जा, चला जा। मान गया है वो। खुशियां मनाओ जब तक जिंदा हो, उसके बाद मेरी बारी। मंजूर है तो शुक्र करो, और अगर मंजूर नहीं तो फिर भी शुक्र ही अदा करो सोने का, क्योंकि जो लिखा गया है कुछ ऐसा ही लिखा गया है। मजजूब की बात सुनकर गुलाम रसूल सोच में पड़ जाते हैं। कभी तो दिमाग को आराम करने दिया करो। मजजूबैत के हिसार में वापसी का अंदाज अपनाते हुए कहता है, आगे की फिक्र नहीं कि क्या क्या है, मगर ये गम जरूर है कि आगे क्या होने वाला है। अफसोस है खैवाने नातिक तुझ पर और तेरे सोचने की हद तक, जो तुझे इंसान और बंदे का फर्क ही ना बता सके। उसके बाद मजजूब बगैर कुछ सुने हक है वो हक है कि सदा लगाता अपनी राह पर चल पड़ता है, और गुलाम रसूल अपने घर की जानिब, जहां उसकी बीवी जन्नत बीवी पहले ही ये खबर सुनाने के लिए बेचैनी से उनकी वापसी का इंतजार कर रही थी। इंसान अपनी परवाज़े अकल के बलबूते पर जिसको अपने हक में बेहतर ख्याल करता है, अक्सर ऐसा नहीं होता, और जिसको कबूल करने में इनकार के घोड़े दौड़ाता है, वही बाज़ औकात निजातो दहंदा बन जाता है। हर इंसान हाल का पुजारी है, हाल को रोशन, पुरसुकून और अपनी मर्जी के ताबे देखना चाहता है, मगर दानिशमंद वही है जो मुस्तकबिल के लिए हाल को कुर्बान करे। हर काम के लिए एक मखसूस वक्त होता है, क्योंकि वक्त से पहले वही अमल बेवकूफ़ी और वक्त के बाद बेमायने कहलाता है। तकदीर और तदबीर का चोली दामन का साथ है। जैसे तकदीर के लिए तदबीर का होना लाजिम है, वैसे ही तदबीर के लिए तकदीर का होना मलजूम है। कभी कभार तदबीर तकदीर पर हावी आ जाती है, और कभी तकदीर तदबीर पर सबकत ले जाती है। और माफ कीजिए सर जी, इतने में ईमान की बेखतर और पुरअसर आवाज क्लास में गूंजती है। ये आज रियाजी की क्लास में फलसफा कहाँ से आ गया है? और तकदीर तदबीर मिलकर ही अहम काम सरअंजाम दे सकते हैं। अहमद ने ईमान की बात को नजरअंदाज करते हुए जवाब दिया, बस सिर्फ दिल से नहीं दिमाग से काम लेने की जरूरत है।
مجھے امید ہے دریا نے بارش کے قطروں کو قبول کر لیا ہوگا۔ یہ آج کل سر احمد کو کیا ہوتا جا رہا ہے؟ اکیڈمی سے واپسی پر ایمان فائزہ سے کہہ رہی تھی۔ یہ تو مجھ سے زیادہ تمہیں پتا ہوگا۔ فائزہ بات کو ٹالنے کی کوشش کرتی ہے۔ خیر، یہ تو مجھے پتا ہے۔ ایمان یہ کہتے ہوئے ایک دم سنجیدہ ہو جاتی ہے۔ وہ ایک گہرے سمندر کی مانند ہیں جو اپنے اندر بیش بہا موتیوں مرجان رکھتے ہیں، جن پر میں صرف اپنا نام لکھنا دیکھنا چاہتی ہوں۔ مگر فائزہ اسے سوالیہ نظروں سے دیکھتی ہے۔ مگر کیا؟ مگر 2 سال کا عرصہ ہونے والا ہے اور میں صرف ساحل پر کھڑی ہوں۔ ایمان اب رنجیدہ ہو جاتی ہے۔ ایک قدم بھی اندر رکھنے کی اجازت نہیں دیتے، اور اگر میں ہمت کر کے رکھ بھی لوں تو اپنے غصے میں لہروں کے زور پر مجھے ایسے باہر پھینکتے ہیں جیسے میں کوئی کوڑا کرکٹ ہوں۔ کم آن ایمان، پریشان نہ ہو، فائزہ اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہتی ہے۔ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ آخر کب تک تم جیسی لڑکی کی محبت کو ٹھکرائیں گے؟ تھینکس فائزہ۔ ایمان اطمینان کا سانس لیتی ہے، جیسے وہ یہی سننا چاہتی ہو۔ مگر مجھے یہ بتاؤ، آخر تم نے کیا کیا تھا؟ اسے ایک دم سے یاد آتا ہے۔ کچھ نہیں، سر نے مجھے کامران کے ساتھ اکیڈمی آتے دیکھ لیا تھا۔ فائزہ اسے بتانا شروع کرتی ہے۔ انہیں مجھ پر اور کامران پر پہلے ہی شک تھا۔ وہ صرف اپنے یقین کے لیے کسی ثبوت کا انتظار کر رہے تھے جو ہم نے انہیں دے دیا۔ پھر ایمان بے چینی سے پوچھتی ہے، پھر کیا یار؟ ہماری توقع کے مطابق اگلے روز ہی سر احمد نے کامران کو اکیڈمی سے نکال دیا، اور یہ فلسفہ پوری جماعت میں مجھے ہی دبے اور رازدارانہ لفظوں میں سمجھایا جا رہا تھا۔ یہ تو بہت برا ہوا، ایمان سوچتی ہے، لیکن سر احمد کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تم اس سے محبت کرتی ہو اور وہ تم سے۔ ایمان، تم اچھی طرح جانتی ہو کہ اس شہر اور خصوصاً ہمارے محلے میں ان کا کیا مقصد ہے۔ فائزہ جیسے اپنی مجبوری کا اظہار کر رہی تھی۔ وہ خود جوان ہے، خوبرو ہیں، تعلیم یافتہ ہیں، مہذب ہیں اور بامشکل سے 28 سال کے ہوں گے، لیکن یہ ان کا اعلیٰ کردار ہی ہے کہ ہمارے والدین اور گھر والے ان پر اعتماد کرتے ہوئے ہماری ذمہ داری ان کو سونپتے ہیں۔ اور تم خود ہی سوچو، ہم ان کی کتنی بڑی ذمہ داریاں ہیں۔ زمانے کا کیا ہے، ان کو تو موقع ملنا چاہیے بات بنانے کا۔ اور سچ پوچھو تو میرا ہی قصور تھا کہ میں اپنے والدین کی عزت، بھرم، لاج، بھروسے اور سر احمد کے احترام اور کردار کی پتیوں کو کھلی مٹھی میں لیے ہواؤں میں اڑ رہی تھی۔ تم کچھ زیادہ ہی ان کی تعریف نہیں کر رہی؟ ایمان ہلکی سی ہنسی کے ساتھ ماحول کو خوشگوار بنانے کی کوشش کرتی ہے۔ کیوں جلن ہو رہی ہے؟ آخر فائزہ بھی ایمان کی سہیلی تھی۔ فوراً جوابی حملہ کرتی ہے، جتنی جل رہی ہوں یہ جلن تو کچھ بھی نہیں۔ ایمان نے غمزدہ لہجے میں کہتے ہوئے کہا، لیکن اب تم نے کیا سوچا ہے؟ کچھ نہیں، فائزہ نے سوچے بغیر کہا۔ کامران میری محبت ہے اور آپ کے سر جی میری ضرورت۔ احمد اپنے آفس میں بیٹھا بڑی بے چینی سے اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اس کے چہرے پر پریشانی اور حیرانگی کے تاثرات کوئی اندھا بھی محسوس کر سکتا تھا، اور اس کی وجہ وہ کاغذ کا ٹکڑا تھا جو اس کے سامنے میز پر پڑا، نگاہوں کو جکڑے ہوئے کسی ایسے مذاق سے کم نہیں تھا جس کی قیمت عزت کے بانی اور عمر بھر کا رونا تھا۔ اور اس پر تحریر، پہلے عقیدت ہوتی ہے اور پھر محبت، اور بات کا مجھے تعین ہو گیا ہے، ہزاروں بے معنی اور عجیب و غریب خیالات کو جنم دے رہا تھا۔ احمد کے دل کی دھڑکن لمحہ بہ لمحہ بڑھتی جا رہی تھی، اور اس کی نظریں پل پل اس کاغذ کے ٹکڑے کو کبھی دائیں اور کبھی بائیں ڈالتی، اور کبھی دائیں بائیں اور کبھی دونوں ہاتھ چہرے پر اوپر نیچے لاتے ہوئے ایک لمبی سانس منہ کے راستے اندر لے جاتے اور باہر نکالتے گزر رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ سوچوں وسوسوں اور خیالات کا یہ طوفان
शऊर के शजर को जड़ से उखाड़ देता। दरवाजे पर दस्तक होती है। ठक ठक। ईमान ने बड़ी नरमी से इजाजत मांगी। सर जी, क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? यस प्लीज। अहमद ने थोड़ी देर बाद खुद को संभालते हुए बड़े इत्मीनान से नूर का कागज, वो कागज के टुकड़े को घूरते हुए जवाब दिया। ईमान बड़े एतमाद के साथ चलते हुए ऑफिस में दाखिल हुई और बड़े पुरसुकून अंदाज में कमरे का जायजा लेना शुरू कर दिया। सब कुछ वैसा ही था जैसा हुआ करता था, सिवाय अहमद के। नर्म नर्म कालीन बिछा हुआ था। अंदर दाखिल होते ही सामने मेज के एक तरफ 2 कुर्सियां और दूसरी जानिब एक और निहायत खूबसूरत और आरामदेह कुर्सी थी, जिस पर बैठे अहमद मुसलसल सर को झुकाए, नजरों को जमाए कुछ सोच रहे थे। अहमद के बिल्कुल ऊपर दीवार के साथ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे नालैन मुबारक उसके अकीदे की अक्कासी कर रहे थे। उनसे थोड़ा नीचे दाईं जानिब कायदे आज़म और बाईं जानिब अल्लामा इकबाल की खूबसूरत और बारवाब तस्वीर खुद पर फख्र महसूस कर रही थी। सामने मेज पर टेलीफोन सेट तरतीब से पड़े हुए थे। कुछ हस्बे ज़रूरत और कुछ बिला ज़रूरत फाइलें भी मेज के ऊपर जलवा अफरोज थी। और भी थोड़ा बहुत सामान मेज पर था, मगर अचानक ईमान की नजरें कमरे में घूमी और एक कोने में छोटी मेज पर पड़े गुलदस्ते पर मरकूज हुई, जिनमें रखे गए ताज़ा फूलों की खुशबू रूह में उतर रही थी। आइए, तशरीफ रखिए। इससे पहले कि ईमान कहीं और पहुंचती, अहमद की आवाज़, मेरे पास वक्त कम है। शुक्रिया सर जी, ईमान ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। हुक्म करें, इस कनीज को कैसे याद किया? ये क्या बकवास है? अहमद ने एकदम से गरजते हुए कहा। इस खत के जरिए आप क्या साबित करना चाहती हैं कि आपको मुझसे? फिर थोड़ी देर बाद जरा नर्म लहजे में, देखें मोहतरमा, मैं आपकी बहुत इज्जत और एहतराम करता हूं। इस वजह से नहीं कि आप बहुत खूबसूरत और ज़हीन हैं, बल्कि इस वजह से कि आप एक इंतहाई मोअज़्ज़ज़ और अच्छे घराने से ताल्लुक़ रखती हैं और मेरे बहुत ही अच्छे और मुखलिस दोस्तों में से हैं। बेहतर यह है कि आप इस ख्याल को अपने दिल से निकाल दें, क्योंकि ये मुमकिन नहीं, और अपनी तमाम तर तवज्जो सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पर दें, क्योंकि यही आपके और मेरे हक में भी बेहतर है। इसके अलावा मैं आपसे और कुछ नहीं कहना चाहता। बस अब आप जा सकती हैं। अहमद ये कहते हुए कुर्सी पर से उठे। ईमान सर झुकाए सुनती रही। थोड़ी देर बाद जब आंसुओं से भीगी आंखें उठाकर देखना चाहा, तो उसे एहसास हुआ कि अब कमरे में उसके और उसके आंसुओं के सिवा और कोई नहीं। मोहब्बत जुर्म तो नहीं है, तो फिर ये सजा क्यों? ईमान रात गए अपने कमरे में बैठी सोच रही थी। मोहब्बत होती है, हो जाती है, इस पर तो किसी का इख्तियार नहीं, और मैंने तो सिर्फ इजहार किया था अकीदत का, मोहब्बत का, जो 2 बरसों में आहिस्ता आहिस्ता मेरे अंदर उतरती चली गई। और मुझे भी तब पता चला जब ये मेरे मशाम में रच बस गई। अब मैं खुद अपने इख्तियार में नहीं, तो इसमें क्या बुरा? लेकिन उन्होंने मेरी इतनी तजलील क्यों की? मुझे उनसे ये तवक्को नहीं थी। कभी तो वो मेरे साथ घंटों गुजार देते थे और उन्हें वक्त गुजारने का एहसास तक नहीं होता था, और अब मेरी तरफ देखना गवारा नहीं करते। क्या मैं इतनी बुरी हूं कि मेरी मोहब्बत को? नहीं, मैं अपनी मोहब्बत को ऐसे मरने नहीं दूंगी कि इसके बाद मेरा जीना भी मुर्दों से बदतर हो। उन्हें मुझसे मोहब्बत नहीं तो क्या हुआ, मुझे तो है। मैं अपनी मोहब्बत से उनके दिल में मोहब्बत का दीप जरूर जलाऊंगी,
چاہے اس کے لیے کچھ بھی کرنا پڑ جائے، لیکن میں ہار نہیں مانوں گی۔ میں ثابت کر دوں گی کہ پروانے کو جلاتے جلاتے شمع کی موم بھی پگھلتی ہے۔ محبت تو پتھر دلوں کو بھی پگھلا دیتی ہے اگر پوری شدت کے ساتھ کی جائے۔ اس سے پہلے کہ ایمان جذبات کے بہاؤ میں بہے چلی جاتی، اس کے کاندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا تو ممتا کی آواز کانوں کے پردوں سے ٹکرائی۔ ایمان کیا بات ہے، تم ٹھیک تو ہو نا؟ ہاں امی میں ٹھیک ہوں، ایمان نے چونکتے ہوئے جواب دیتے ہوئے پوچھا۔ آپ میرے کمرے میں کب آئی؟ ابھی ابھی آئی ہوں، شہناز بیگم نے کہا، لیکن میں دیکھ رہی ہوں 2 دن سے نہ تو تم کالج گئی ہو اور نہ اکیڈمی، کھاتی پیتی بھی ٹھیک طرح سے نہیں ہو، پہلے کی طرح باتیں بھی نہیں کرتی، سب ٹھیک تو ہے نا؟ کسی نے کچھ کہا تو نہیں؟ آخر میں وہی ممتا کا جملہ جو خاص ممتا کے ساتھ مجذوب ہوتا ہے۔ نہیں امی، آپ تو خوامخواہ پریشان ہو رہی ہیں، ایمان نے اپنی ماں کو تسلی دیتے ہوئے کہا۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، بس یوں ہی میں امتحانات کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ امتحانات کے بارے میں یا پھر امتحانات کے بعد؟ والدہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ امی ایسا کچھ نہیں ہے، ایمان نے ایک دم سے ان کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ اچھا اچھا، شہناز بیگم نے بات بدلتے ہوئے کہا، اس میں سوچنے کی کیا بات ہے؟ ہر دفعہ ایک جیسا رزلٹ نہیں آتا، اور اس بار تو تم نے کافی محنت بھی کی ہے، اور احمد بیٹے نے بھی تمہیں اچھا خاصا وقت دیا ہے۔ یہ بات نہیں ہے امی، ایمان نے موقع کو غنیمت جانتے ہوئے محبت کی کامیابی کی طرف پہلا باقاعدہ قدم اٹھایا۔ دراصل میری مکمل تیاری نہیں ہے، اور سر احمد بھی اب توجہ نہیں دے رہے ہیں۔ میں اسی وجہ سے 2 دن سے پریشان ہوں کہ اب کیا کروں اور کیسے تیاری کروں۔ ایمان نے زو معنی بات کرتے ہوئے معصومیت سے ماں کی طرف دیکھا۔ اچھا یہ بات ہے، شہناز بیگم نے سکون کا سانس لیتے ہوئے کہا۔ تم فکر نہ کرو، میں امجد سے بات کرتی ہوں کہ احمد سے کل جا کر بات کریں اور اسے میری طرف سے کہیں کہ اگر میری بیٹی کے نمبر اچھے نہ آئے تو اس کی خیر نہیں ہے۔ اچھا بیٹی، تم آرام سے سو جاؤ۔ یہ کہتے ہوئے شہناز بیگم اٹھی۔ میں صبح ہی امجد سے بات کرتی ہوں۔ سر جی، یہ آپ نے اچھا نہیں کیا، ایمان نے قدرے ناراضی سے کہا۔ آپ کو کم از کم ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ ایمان، تم میری بات کو سمجھو، احمد نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ میں کیوں تمہاری محبت بھرے خط کو ٹھکراتا، لیکن یہ میری مجبوری تھی۔ کیسی مجبوری؟ ایمان نے روب جماتے ہوئے پوچھا۔ میں لڑکی ہو کر اظہار کر رہی ہوں، تو آپ مرد ہو کر کیوں چھپا رہے ہیں؟ ایمان، ضروری نہیں کہ لفظوں کا جواب لفظوں میں ہی دیا جائے۔ احمد نے ایمان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے کہا۔ کچھ اور بھی طریقے ہوتے ہیں۔ لیکن آپ نے مجھے ڈانٹا کیوں؟ ایمان نے اب شکایت ہونٹوں پر لاتے ہوئے کہا۔ میں تو سمجھی کہ آپ مجھ سے محبت نہیں کرتے۔ نہیں ایمان، تم تو میرا ایمان ہو، پھر بھلا میں تم سے کیسے نفرت کر سکتا ہوں؟ اس نے ایمان کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا۔ مجھے بھی تم سے محبت ہے، اتنی محبت کہ شاید میں… ایمان، ایمان، شہناز بیگم نے اسے زور سے جگاتے ہوئے کہا۔ اٹھو، سورج سر پر آ گیا ہے، آج پھر اکیڈمی نہیں جانا کیا؟ نہیں، ایمان نے مختصر سا جواب دیا اور دوبارہ چادر اپنے اوپر اوڑھ کر خواب کے ٹوٹے ہوئے سروں کو جوڑنے کی کوشش کرنے لگی۔ اس کوشش میں سرے تو نہ جڑ سکے، البتہ شعور کی تگ و دو سے آزاد ہو کر کچھ لمحوں کے لیے پرسکون ہو گئی۔ یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔ مزید پارٹ سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔